बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस का यूक्रेन पर तारीख का शदीद तरीन हमला। रूस ने यूक्रेन पर 400 से ज़ायद ड्रोन्स और दर्जनों मिसाइलों से कहर बरसा दिया। पुतिन ने डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों का जवाब अमली तौर पर हमले की सूरत में दिया है। यूक्रेनी दिफाई निज़ाम मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है और पूरे मुल्क में खौफ व हिरास फैल चुका है। ज़ेलेंस्की ने इतराफ़ किया है कि अब इनके पास दफा की सलाहियत बाकी नहीं रही, जबकि रूस ने पैगाम दिया है कि अगर अमेरिका ने मदाखलत की तो मास्को की जगह वाशिंगटन निशाना बनेगा। डोनाल्ड ट्रंप और पुतिन आमने सामने तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइलों की तैयारी। डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन को तवील रेंज मिसाइल देने का अंदिया दे दिया। पुतिन ने खबरदार करते हुए कहा है कि अगर मास्को पर हमला हुआ तो जवाब में अमेरिका भी निशाना बनेगा। जंग का दायरा यूक्रेन से निकलकर बरह रास्त रूस और अमेरिका के दरमियान मुंतकिल हो रहा है। पुतिन का कहना है कि हम हर शाम ऐसा कहर नाज़िल करेंगे कि दुश्मन कांप उठेगा। अब मामला दो आलमी ताकतों के दरमियान आखिरी सुरख लाइन अबूर करने के करीब है। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान खुफिया मुआहदे। यूक्रेन के वसाइल के बदले जंग का सौदा। ज़ेलेंस्की ने ट्रंप से खुफिया मुआहदा तय कर लिया, जिसके तहत यूक्रेन के मादनियात का सौदा किया गया है। रूसी हमलों के बाद ज़ेलेंस्की का कहना है कि या तो हमें बचा लो या रूस सब कुछ ले जाएगा। रूस का मुतालबा है कि पूरा यूक्रेन इनके कंट्रोल में दिया जाए, वरना जंग जारी रहेगी। अगर रूस पूरे मुल्क पर काबज हो गया तो अमेरिका को ज़ेलेंस्की से नहीं, पुतिन से मामलात तय करना पड़ेंगे। मादनी वसाइल की इस जंग में असल शिकस्त अवाम की हो रही है, जबकि ताकतवर ममालिक सौदे तय कर रहे हैं। अमेरिका 4 बड़ी जंगों के लिए तैयार। डोनाल्ड ट्रंप का आलमी एजेंडा बेनकाब। डोनाल्ड ट्रंप के दौर में एक साथ 4 बड़ी जंगों के इम्कानात पैदा हो चुके हैं। यूक्रेन, ईरान, यमन और गजा समेत ताइवान में भी लड़ाई किसी भी वक्त छिड़ सकती है। अमेरिकी स्टैब्लिशमेंट से भी बढ़कर डोनाल्ड ट्रंप जंगी पॉलिसियों पर अमल कर रहा है। ट्रंप के बाद इसकी बेटी या कोई और करीबी शख्स आइंदा सदर बन सकती है। ये तमाम जंगें दरअसल एक आलमी एजेंडे का हिस्सा मालूम हो रही हैं, जिसका अंजाम तबाही है। रूस का दो टोक पैगाम, अगर हमें रोका गया तो जोहरी जंग यकीनी है। रूस ने इशारा दे दिया है कि अगर इसके खिलाफ रजीम चेंज की कोशिश हुई तो नताइज संगीन हो सकते हैं। रूस के पास 6000 के करीब जोहरी हथियार मौजूद हैं, जिनमें से चंद भी दुनिया को ख़त्म करने के लिए काफ़ी हैं। रूसी मिसाइल अमेरिका, इसराइल और पूरे यूरोप को निशाना बनाने की सलाहियत रखते हैं। रूस के मुताबिक अब मामला सिर्फ दिफा का नहीं बल्कि बका की जंग में बदल चुका है। डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी दुनिया को आखिरी आलमी जंग की तरफ धकेल रही है, जिसका अंजाम किसी भी हाथ में नहीं होगा। जीएचक्यू में हंगामी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस। भारत को दो टोक पैगाम। फील्ड मार्शल आसम मुनीर की ज़ेर सदारत जीएचक्यू में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई। भारतीय जारहीर, टीटीपी, बीएलए और फितना अल खवारिज के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाइयों पर इतफाक हुआ। आईएसपीआर के मुताबिक शोहदा का लहू रायगा नहीं जाएगा। कौम के तहफ़्फ़ुज़ को अव्वलीन तरजीह दी जाएगी। फौज ने भारत के स्पॉन्सर्ड प्रॉक्सीज को सख्त तरीन जवाब देने का अज़म जाहिर कर दिया। ऑपरेशन सिंदूर के बाद भारत की जानिब से ऑपरेशन बॉम रा की प्रॉक्सीज हरकत में आ गई। भारतीय खुफिया एजेंसी रा ने पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन बॉम लॉन्च कर दिया। बीएलए और फितना अल हिंद ने पाकिस्तानी अफवाज और अवामी मकामात को निशाना बनाने की धमकियां दे दी हैं। खसदार में स्कूल बस पर हमला, बेगुनाह बच्चों की शहादत दुश्मन के असल चेहरे को बेनकाब कर गई। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक रा का साबिक पाकिस्तान डेस्क चीफ पराग जैन अब रा का सरबराह बन चुका है, जिसकी तैनाती के बाद पाकिस्तान पर हमले बढ़ने का खदशा है। पाकिस्तान ने फैसला किया है कि रियासती अमलदारी को चैलेंज करने वालों को मुकम्मल तौर पर ताकत से कुचला जाएगा। पाक फौज का वाज़ेह ऐलान, प्रॉक्सीज का मुकम्मल सफाया किया जाएगा। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में फैसला किया गया है कि भारतीय प्रॉक्सीज के खिलाफ हर सतह पर कार्रवाइयाँ की जाएंगी। टीटीपी, बीएलए और दीगर तंजीमों को अब नरमी नहीं मिलेगी बल्कि सख्त रद्दअमल का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि जो अनासर कौमी धारे में आना चाहें इन्हें खुश आमदीद कहा जाएगा, लेकिन जो दुश्मन के इशारों पर
ملک کا امن برباد کریں گے، ان پر کوئی رحم نہیں ہوگا۔ فوج اور ریاستی ادارے اب مکمل طور پر تیاری کے ساتھ دشمن کے ہر ناپاک منصوبے کو ناکام بنانے پر آمادہ ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا عالمی دورہ، امریکہ، ایران اور ترکی میں اہم ملاقاتیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امریکہ، ایران، ترکی، آذربائیجان، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کا اہم دورہ کیا ہے۔ کانفرنس میں فوج کو ان دوروں کی تفصیلات سے آگاہ کیا گیا اور سفارتی حکمت عملی پر بریفنگ دی گئی۔ فارن کمانڈرز اور ایران اسرائیل کشیدگی، مشرق وسطی کی صورتحال اور اس کے پاکستان پر اثرات بتائے گئے۔ آرمی چیف نے عالمی فورمز پر پاکستان کا موقف مضبوطی سے پیش کیا۔ پاک فضائیہ کے ہاتھوں رافیل طیاروں کی تباہی پر بھارتی جھوٹ ایک بار پھر بے نقاب۔ فرانسیسی کمپنی ڈسالٹ نے مودی حکومت کے دعوے کو مسترد کر کے اصل حقیقت بے نقاب کر دی۔ آپریشن سندور میں رافیل نہ گرانے کا بی جے پی کا دعویٰ مکمل طور پر کھوکھلا ثابت ہوا۔ مودی سرکار کی آپریشن سندور میں ناکامی چھپانے کی ایک اور ناکام کوشش سامنے آ گئی۔ بھارتی پروپیگنڈا فیکٹری ایک بار پھر بے نقاب ہوگی۔ بھارتی حکمران جماعت بی جے پی کے آئی ٹی سیل نے دعویٰ کیا تھا کہ آپریشن سندور میں کوئی رافیل طیارہ نہیں گرایا گیا، مگر حقائق اس کے برعکس ثابت ہو چکے ہیں۔ ڈسالٹ ایوییشن نے واضح کیا ہے کہ سی ای او اور چیئرمین نے رافیل طیاروں کے حوالے سے کوئی بیان نہیں دیا۔ کچھ ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ رافیل تکنیکی خرابی کی وجہ سے گرا تھا، تاہم ڈسالٹ ایوییشن نے اس کی سختی سے تردید کی۔ ڈسالٹ ایوییشن کی تردید بھارتی ناکامی کا ایک اور ثبوت ہے، جس کے بعد بھارت کے لیے سچ چھپانا اب ممکن نہیں رہا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے ایران کو ایک بار پھر بڑے حملے کی دھمکی دے ڈالی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے ایران کو ایک بار پھر بڑے حملے کی دھمکی دے دی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ ایران کا انتہائی افزودہ یورینیم کہاں دفن ہے اور ایران جوہری پروگرام کو آگے بڑھائے گا۔ ایران ایک سال میں ایک سے زیادہ نیوکلیر بم بنا سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران کے ساتھ جو امریکہ اور اسرائیل نے ایک بار کیا وہ 2-3 بار بھی دہرایا جا سکتا ہے۔ نتن یاہو نے غزہ میں 60 روزہ جنگ بندی معاہدے کے قریب ہونے کا امکان بھی ظاہر کر دیا ہے۔ امریکی صدر کی برازیل کو دھمکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برازیل پر 50% ٹیرف نافذ کرنے کی دھمکی دے دی۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برازیل کے سابق صدر کے خلاف کارروائی کو سیاسی انتقام قرار دے دیا۔ رپورٹس کے مطابق برازیل کے صدر کی جانب سے سابق صدر کے خلاف عدالتی کارروائی جاری ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بولسونارو کو صدارتی الیکشن ہارنے کے باوجود اقتدار پر قابض رہنے کی سازش کے الزامات کا سامنا ہے۔ جنوبی کوریا کے سابق صدر کو حراست میں لے لیا گیا۔ مارشل لا نافذ کرنے کی ناکام کوشش کے سلسلے میں جنوبی کوریا کے سابق صدر یون سک یول کو دوسری بار گرفتار کر لیا گیا ہے۔ خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز وارنٹ گرفتاری کے حوالے سے دائر درخواست پر 7 گھنٹے طویل سماعت ہوئی۔ عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے مارشل لا کی ناکام کوشش پر سابق صدر کی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے، جس کے بعد یون سک یول کو حراستی مرکز منتقل کر دیا گیا۔ واضح ہے کہ صدر یون سک یول کو رواں برس اپریل میں آئینی عدالت نے صدارت کے عہدے سے برطرف کر دیا تھا۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے نائب وزیر خارجہ میخائیل بوگدانوف کو ان کے عہدے سے برطرف کر دیا، ساتھ ہی انہیں مشرق وسطی اور افریقہ کے لیے صدر کی خصوصی مندوب کے منصب سے بھی سرگزشت کر دیا گیا۔ میخائیل بوگدانوف گزشتہ ایک دہائی سے زیادہ عرصے سے دونوں عہدوں پر فائز تھے اور روس کی مشرق وسطی اور افریقہ سے متعلق سفارتی حکمت عملی میں کلیدی کردار ادا کر رہے تھے اور وہ او آئی سی سمیت بین الاقوامی سلامتی تنظیموں سے متعلق امور بھی دیکھتے تھے۔ امریکہ کی ایران پر نئی پابندیاں، متحدہ عرب امارات، ترکیہ، چین اور ہانگ کانگ کی کمپنیاں بھی زد میں آ گئیں۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ایران کے بیجنگ نیٹ ورک پر عائد مزید پابندیوں کے تحت متحدہ عرب امارات، ترکیہ، چین اور ہانگ کانگ کی کچھ کمپنیاں بلیک لسٹ کر دی گئی ہیں۔ امریکی محکمہ خزانہ کی جانب سے بلیک لسٹ کی جانے والی کمپنیوں پر ایران کے میزائل پروگرامز کی مالی و تکنیکی معاونت کے الزامات ہیں۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں طوفانی بارشوں اور سیلاب سے ہلاکتیں 120 سے تجاوز کر گئیں۔
امریکی میڈیا کے مطابق ٹیکساس میں گزشتہ ایک ہفتے سے جاری طوفانی بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے نظام زندگی شدید متاثر ہوئی ہے، جبکہ طوفان کے باعث ہلاکتوں کی تعداد اب 120 تک پہنچ چکی ہے۔ رپورٹ کے مطابق بارشوں اور سیلاب سے کیئر کاؤنٹی کا علاقہ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، جہاں سے اب تک 96 لاشیں برآمد ہوئی ہیں، جن میں 36 بچے بھی شامل ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔